अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, पेश खिदमत है हर हाजत के लिए, कोई भी हाजत हो, हर हाजत के लिए, हाजत को पूरा करने के लिए सूरह वज़ुहा का ये वजीफा। हाजत आपके कोई भी हो सकती है, बड़ी से बड़ी हो सकती है और कई हाजतें भी हो सकती हैं इकट्ठी। देखिए, मैं अक्सर जब हाजत के लिए वजीफा बनाता हूँ तो दोस्त मुझे बार बार में मैसेज करके या व्हाट्सएप पर ये पूछते हैं कि जनाब ये बताएं कि ये वजीफा एक हाजत के लिए पढ़ा जा सकता है या बहुत सारी हाजतों को भी इकट्ठा किया जा सकता है। देखिए, आपकी कोई भी हाजत हो या कोई भी ज़रूरत हो, वो पूरी किसने करनी है? रब की ज़ात ने करनी है, अल्लाह पाक ने करनी है। अच्छा, अल्लाह पाक का अल्लाह इतना बड़ा है, अल्लाह इतना बड़ा है, हमारा रब इतना अजीम है, उसके लिए आपकी हाजतें और ज़रूरतें कुछ भी नहीं है। अगर अल्लाह पाक आपके इस अमल से या जो भी वजीफा आप करने जा रहे होते हैं उससे अल्लाह पाक राजी हो जाते हैं, खुश हो जाते हैं, उनको वो अदा आपकी पसंद आ जाती है, आपकी आजिज़ी पसंद आ जाती है, आपका काम बन गया। अब वो हाजत आपकी दिल में एक हो या 1000 हो या 1,00,000 हो, वो तो पूरी हो जानी है। अल्लाह ने, देखिए, अल्लाह जब आपका रब राजी हो गया आपसे, जिसके हाथ में है आपकी हर जरूरत को पूरा करना, आप एक हाजत का वजीफा कर रहे हैं। लेट सपोज हमने फर्ज करें आपको 40 दिन का कोई वजीफा बताया और हमने ये कहा कि जनाब आप इसको 40 दिन करें और 40 दिन तक अपनी नमाजों की पाबंदी करें। ऐसे ही होता ना, मोस्टली कहा जाता है। अब हुआ ये था कि लेट सपोज आप प्रॉब्लम ये था कि जिस भाई को भी ये परेशानी, अल्लाह पाक ने, अल्लाह की तरफ से ये परेशानी भी आती है ना, परेशानी भी अल्लाह की तरफ से आती है, उसके बाद फिर बेहतरियां भी अल्लाह ताला की तरफ से अता होती हैं। फ़इन्नमल उस्रि युस्रन, है ना। हाँ, तो फिर ऐसी है ना, हर मुश्किल के बाद आसानी तो है। तो बाहर के बाद खिजा, खिजा के बाद फिर बाहर, अल्लाह की तरफ से है। तो हो सकता है कि वो शख्स जिस पर कि ये प्रॉब्लम आया वो नमाज नहीं पढ़ता था, तो अल्लाह पाक को उसकी बेहतरी मकसूद थी, थोड़ा झटका दिया आंख खोलने के लिए, कोई मुश्किल डाल दी, कोई परेशानी आ गई, चलो यार ये थोड़ा सा आंखें खोले, ये किस तरफ जा रहा है। अब आपने यूट्यूब खोला, आपको वजीफा बता दिया मैंने, आपने सुना कि शादी बता रहे हैं ये वजीफा 40 दिन कर दें, परेशानी खत्म हो जाएगी। अच्छा, मैंने 40 दिन का ये भी बोला, मैंने कहा साथ यार 5 वक्त नमाज शुरू कर दो। आपने कहा चलो ये परेशानी हट जाए मेरी, सब वहां बहुत परेशान हूं, हाजत है मेरी, तो मैं 40 दिन का वजीफा कर लेता हूं, तो मैं नमाज भी पढ़ लेता हूं, बाद में जब अल्लाह का काम हो जाएगा तो फिर देखी जाएगी। ये सोच की बात है, मोस्टली ऐसे ही होता है, चलें जी अभी तो कर लेते हैं। लेकिन आपको पता है कि ये नमाज इंसान को अपनी तरफ खींचती है, नमाज बेहयाई और बुरे कामों से रोकती है। तो जब आप नमाज की तरफ जाएंगे और चाहे वो उस वजीफे के ही चक्कर में जाएंगे कि चलें ये 40 दिन का अमल है, इसमें नमाज की पाबंदी कर लेते हैं, तो आप यकीन करें 40 दिन जिस अमल को किया जाए उसकी आदत वैसी पड़ जाती है। चलो कोई और फायदा हो ना हो, आप 5 वक्त नमाजी हो जाएंगे। और मुझे समझ नहीं आता कि वो कैसे हो सकता है कि एक आदमी 5 दफा अल्लाह के दरबार में हाजिर हो और वो कोई बात अल्लाह से कहे और अल्लाह कबूल ना करे। अल्लाह राजी हो जाता है मेरे दोस्त, इतनी सी बात है, अगर आपको समझ में आ जाए। आप अपने थोड़ा सा अपनी ट्यूनिंग कर लें, थोड़ी सी अपनी ट्यूनिंग कर लें। रब तो रहमान है, रब ने तो आपको इतना बड़ा एक वेपन दे दिया है शैतान से लड़ने के लिए, क्योंकि हमारे से जब भी कोई मिस्टेक या गलती हो जाए तो हम फटाफट वो सारा मुद्दा शैतान पर डाल देते हैं। बात भी सच है, एक नहीं, दो नहीं, हजारों नहीं, लाखों के लश्कर आते हैं और उस पर तो ज्यादा आते हैं जो अल्लाह की राह पे चल रहा हो, बहकाने के लिए। अब एक जंग सी चल रही होती है शैतान के अंदर, और शैतान और इंसान के दरमियान एक जंग सी चल रही होती है, एक मुकाबला सा चल रहा होता है। मैंने जंग का लफ्ज बोल दिया, पता नहीं यूट्यूब वाले एतराज ना करें। तो कहने का मकसद ये है कि ये जो कैफियत है इंसान के दरमियान और शैतान के दरमियान जो है, इसमें आपको पावर के लिए अल्लाह पाक ने क्या अता की है?
کہ آپ سے کوئی بھی مسٹیک ہو جائے، آپ صرف ایک بار سچے دل سے استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ کہہ دو تو اللہ فرماتا ہے میں بندے تیرے سارے گناہ معاف کر دوں گا. تیرے گناہ صرف معاف نہیں کروں گا، ان کو نیکیوں میں بدل دوں گا. اب بات کرو. وہ کہتے ہیں نا کہ انسان کے ہاتھ بولیں گے، اس کی آنکھیں بولیں گی، اس کے پاؤں بولیں گے، اس کے ہر جسم کا اعضا اس کی گواہی دے گا. ضرور دے گا، قرآن کی بات ہے، حق ہے. لیکن آپ سوچو کہ جب آپ کے گناہوں کو اللہ پاک نیکیوں میں بدل دے اور اس گناہ کا وجود ہی کوئی نہ رہے تو پھر گواہی کھائے گی بھائی. بات سمجھ میں آئی ہے؟ بات ذرا لیول کی ہے. بات صرف اتنی سی ہے کہ ہم لوگ کے اندر جو ہے وہ خوف زیادہ ڈیولپ کر دیا گیا. خوف زیادہ ڈیولپ کر دیا گیا، جبکہ اسلام ہمارا دین جو ہے وہ تو خوشخبریوں والا دین ہے. اللہ کو تو پیار ہی بہت ہے اپنی مخلوق کے ساتھ، اور اپنی مخلوق کے ساتھ سب سے زیادہ پیار تو حضور کی امت کے ساتھ ہے، کیونکہ اللہ کے محبوب کی جو امت ہے وہ اللہ کو بہت پیاری ہے. تو اللہ نے اپنے محبوب کی امت کو ویسے ہی بخشنا ہے، اور بخشنے کے بہانے بنائے ہوئے ہیں. آپ کو سال کے اندر اسلامک کیلنڈر میں دیکھیں کتنی راتیں آپ کو بڑی دی ہوئی ہیں، شب قدر اور کیسی کیسی راتیں، کہ جہاں آپ کے اعمال کو اللہ پاک ملٹی پلائی کر کے نیکیاں بڑھا کے اتنا آپ کو کرتا ہے تاکہ آپ کی بخشش کا ہماری بخشش کا سامان ہو جائے. یہ ہے رب رحمان، اللہ اتنا مہربان ہے. اور انسان کمزور ہے کیونکہ تو وہ جلدی گھبرا جاتا ہے، اور پھر گھبرا اس لیے بھی جاتا ہے کہ اس کو رہنمائی بھی نہیں ہے، دین کا علم بھی نہیں ہے. اگر دین سے جڑے ہوں تو ڈھارس بہت ہوتی ہے، حوصلہ بہت ہوتا ہے کہ کوئی ہے ہماری سننے والا. اور رب ہے نا، جس کا کوئی نہیں ہوتا اس کا رب تو ہوتا ہے. تو پریشان ہونے سے پریشانیاں بھائی ختم نہیں ہوتی اور بڑھ جاتی ہیں. تو خیر آتے ہیں ہم وظیفے کی طرف. کوئی بھی حاجت ہو آپ کے دل میں جو آپ چاہتے ہوں کہ فوراً پوری ہو جائے، تو شب جمعہ کو آپ نے یہ عمل شروع کرنا ہے. شب جمعہ یعنی جمعے سے پہلے والی رات، اس میں آپ شروع کر دیں. کوشش کر لیں تو نئے چاند کی پہلی جو شب جمعہ آتی ہے اس میں کر لیں. اور اس کو کرنا صرف یہ ہے کہ آپ نے سورہ والضحیٰ جو ہے اس کو 40 ٹائمز 40 دفعہ پڑھنا ہے، اپنی حاجت کو ذہن میں رکھ کے. جو بھی مسئلہ آپ کے ذہن میں ہے، ایک ہو سکتا ہے، دو ہو سکتا ہے، بہت زیادہ ہو سکتی ہیں. آپ نے اپنے مسائل سارے گن چن کے وظیفہ شروع کرنے سے پہلے مصلے پہ رکھ لینا ہے کہ رب العالمین یہ میرے مسائل ہیں جو میرے بس میں نہیں ہے ان کو حل کرنا، یہ صرف آپ ہی ان مسائل کو حل کر سکتے ہیں، میری مدد کر سکتے ہیں. تو اس کے بعد اپنا وظیفہ شروع کریں. اول آخر درود شریف پڑھ لیجئے 3 بار 5 بار 7 بار 11 بار جتنا آپ پڑھ سکیں، اور اس کے بعد 40 بار آپ سورہ والضحیٰ کی تلاوت کر لیں. ٹھیک ہے؟ اور والضحیٰ کی تلاوت کرنے بعد درود شریف آخر میں پڑھا، اس کے بعد آپ کا کام ختم. اب یہ کام آپ پوچھیں کہ جناب کرنا کتنے دن تک ہے؟ دیکھیے، بات کرنے کے طریقے پہ ہے، بات دل کے خلوص پہ، اور انسان کے مطلب میں آپ کسی انسان کے اندر تو نہیں جھانک سکتا نا کہ اس کے اندر کیا چل رہا ہے. اللہ تو جانتا ہے، اللہ تو دلوں کے راز جانتا ہے. تو جب آپ کوئی کام اخلاص کے ساتھ کر رہے ہوتے ہیں، اب اس اخلاص کو ناپنے کا جو پیرامیٹر ہے وہ رب کے پاس ہے. وہ رب جانتا ہے بہتر کہ یہ بندہ کتنی گہرائی سے، کتنی تکلیف اور کتنے دکھ سے یہ مانگ رہا ہے مجھ سے وظیفہ کر کے. یہ ڈیپینڈ کرتا ہے اس وظیفے کی قبولیت کے بارے میں. تو بھائی یہ وظیفہ آپ نے اس وقت تک کرنا ہے جب تک آپ کی حاجت یا آپ کا مسئلہ پورا نہیں ہو جاتا، چاہے وہ 1 ہفتے میں ہو جائے، چاہے وہ 21 دن میں ہو جائے، چاہے وہ 40 دن میں ہو جائے. لیکن یہ یقین رکھیں کہ وظیفہ پرفیکٹ ہے آپ کے اب کرنے میں، اور آپ کے اوپر جو ڈیپینڈ کرتا ہے کہ کس طرح سے آپ اس کو پریزنٹ کرتے ہیں اور مانگتے ہیں اپنے رب سے. اور اس ڈیوریشن کے اندر دیکھیے، سب سے بڑی بات تو یہ ہے نا کہ جس وجہ سے آپ کسی آزمائش یا اس مصیبت میں آئے تھے، آپ نے وہ ساری چیزیں وہ ختم کرنی ہیں. اپنے رب کو راضی کرنا ہے کہ اللہ پاک میں اب کسی کا دل نہیں دکھاؤں گا، اللہ پاک میں کوئی جھوٹ نہیں بولوں گا، اللہ پاک میں نماز کی کوتاہی نہیں کروں گا، اللہ پاک اب میں بڑے اچھے نیک کام کروں گا. اگر میں روزے نہیں رکھتا تھا تو اب میں روزے بھی رکھوں گا. تو اس طرح سے آپ اللہ کو راضی کر کے، جب یہ چیزیں اللہ دیکھ رہا ہوتا ہے، اللہ جانتا ہے کہ یہ بندہ جو ہے وہ اس طرح سے کرے گا، توبہ کرے گا، اور کتنے دل سے اس نے سچے دل سے کی نہیں. تو اسی پیرامیٹر پہ آپ کی قبولیت ہے. تو میری دعا ہے کہ ہر مسلمان کی حاجت جلد سے جلد پوری ہو. میرا کام تھا آپ کو گائیڈ کرنا، سو میں نے کر دیا. ملتے ہیں پھر کسی اور ویڈیو میں، تب تک کے لیے
اللہ حافظ.